إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد کفار مکہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر صحابہ کرام مکہ سے مدینہ ہجرت کر گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکہ کو چھوڑ دیتے ہیں، مدینہ میں تشریف لے آتے ہیں، لیکن کفار مکہ مسلمانوں کو مدینے پہنچنے کے باوجود آرام سے نہیں بیٹھنے دیتے، مسلمانوں کے خلاف سازشوں کا جال بنتے رہتے ہیں۔ قریش اہل مکہ کو خط لکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس آئے ہیں، تم ان کے ساتھ جنگ کرو اور ان کو مدینہ سے نکال دو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین کے اس خط کی خبر ہوتی ہے، آپ ان بھڑکے ہوئے لوگوں کے پاس جاتے ہیں، ان کو نصیحت کرتے ہیں، کفار مکہ کی لگائی ہوئی یہ آگ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وعد و نصیحت کے بعد ٹھنڈی پڑ جاتی ہے، لیکن کفار مکہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے اور مدینہ میں مسلمان خطرات میں گھر جاتے ہیں۔ حالت یہاں تک آ پہنچتی ہے کہ مسلمان اپنے ہتھیاروں کے ساتھ لیس ہو کر تیاری کی حالت میں رہتے ہیں، سوتے ہوئے بھی ہتھیاروں کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہرے کا اہتمام کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ اللہ مسلمانوں کو جہاد کرنے کی اجازت دے دیتا ہے، مسلمانوں کو اجازت مل جاتی ہے کہ وہ قوم جو تم پر ظلم کرتی تھی تو مالک کی طرف سے حکم آتا تھا اپنے ہاتھوں کو رو کے رکھو، اب تمہیں اجازت ہے کہ اگر تمہارے ساتھ وہ چھیڑ چھاڑ کرے تو تم ان کے خلاف جہاد کرو۔ 17 رمضان سن 2 ہجری میں مسلمانوں اور کفار مکہ کے درمیان فیصلہ کن مارکہ برپا ہوتا ہے، اسے غزوہ بدر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کچھ صحابہ کے ساتھ ایک قافلے کو روکنے کے لیے نکلتے ہیں، جو قافلہ بچ نکلتا ہے اور شام پہنچ جاتا ہے۔ امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم 2 آدمیوں کو اس قافلے کی خبر لے لے کے لیے شام روانہ کرتے ہیں۔ امام الانبیاء علیہ السلام کی سیرت کے یہ واقعات جہاں ہمارے لیے بہت سے دروس اور نصیحتیں لیے ہوئے ہیں، وہیں پر عقیدے کے الجھے ہوئے مسائل ان واقعات پہ غور کرنے سے سلجھ جاتے ہیں۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے 2 آدمی شام روانہ کیے اس قافلے کی خبر کے لیے، اور جب وہ قافلہ شام سے نکلتا ہے یہ 2 آدمی امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک خبر پہنچا دیتے ہیں کہ قافلہ شام سے روانہ ہو چکا ہے۔ اب سوچئے، جن بھائیوں کا یہ عقیدہ ہے غلط فہمی کی بنیاد پر، لا علمی کی بنیاد پر، بے عقلی کی بنیاد پر کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر ہیں، ہر وقت ہر جگہ موجود ہیں،
اگر امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام حاضر ناظر ہیں تو شام کے قافلے کی خبر لینے کے لیے دو آدمیوں کو کیوں بھیج رہے؟ ہمارا مقصود کسی مسلمان کلمہ گو انسان کو چڑانا نہیں ہے، طنز کرنا نہیں ہے، چھیڑ چھاڑ کرنا نہیں ہے، مقصود تو یہ ہے لوگو، جس نبی کا نام کلمے میں لیتے ہو، جس نبی کا نام آذان میں لیتے ہو، جس نبی پہ درود نماز میں پڑھتے ہو، اس نبی کے دین پر اکٹھے ہو جاؤ۔ انتشار و افتراق، اختلاف و فرقہ بندی کے ان بتوں کو پاش پاش کر کے آؤ، اس دین پہ اکٹھے ہو جائیں جو دین عرش والے رب نے مدینے والی سرکار محمد کریم پہ نازل فرمایا۔ یہ تو پیار کی دعوت ہے، یہ تو محبت کی دعوت ہے، یہ انتشار و اختلاف و لڑائی کی دعوت نہیں ہے، یہ فرقہ پرستی کی دعوت نہیں ہے۔ اگر آپ کا کنسیپٹ وہ ہے جو دین اسلام سے ٹکرائے، جو محمد کریم سے ٹکرائے، تو اپنے تصور کو چھوڑ کر اس عقیدے پہ آ جاؤ جس عقیدے پر بلال کے آقا محمد الرسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ آپ کے بزرگوں کی بات میری بات سے ٹکرا رہی ہے، چھوڑ دو، آپ کے بزرگوں کی بات میرے بزرگوں کی باتوں سے ٹکرا رہی ہے تو اپنے کو چھوڑ دو، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے فرقہ پرستی کی بات کی ہے، آپ نے اختلافات کو ہوا دی ہے، آپ نے جذبات کو مجروح کیا ہے۔ ہم تو درد کے ساتھ آپ کو بلاتے ہیں، لوگو، آپ کے بزرگوں کی بھی عزت ہے، ہمارے بزرگوں کی بھی عزت ہے، لیکن سب سے بڑی عزتوں والے مخلوق میں محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہر کسی کی بات، امام مالک رحمہ اللہ اعلان کیا کرتے تھے، ہر کسی کی بات کو قبول بھی کیا جا سکتا ہے، رد بھی کیا جا سکتا ہے، سوائے جو یہ قبر میں محمد الرسول اللہ سو رہے ہیں، ان کی کوئی بات رد نہیں کی جا سکتی، ہر بات کو قبول کیا جائے گا۔ تو ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، اپنے عقائد، اپنے اعتقادات، ان کو لائیے، پیش کریں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہ، زندگی پہ، عقائد پہ، اعمال پہ، جس جس چیز کا ثبوت محمد کریم سے ملتا جائے اس کو تسلیم کرتے جائیں، اور جس چیز کا ثبوت محمد کریم سے نہ ملے، وہ آپ کے بڑوں کا ہو، وہ ہمارے بڑوں کا ہو، وہ کسی کے بڑوں کا ہو، انہیں کہہ دو بڑوں کے بڑے محمد الرسول اللہ کی بات سے یہ بات ٹکرا رہی ہے، ہر بندے سے جنگ کی جا سکتی ہے، محمد کریم کی بات کو ٹھوکر نہیں ماری جا سکتی۔ آپ کا عقیدہ ہے، کوئی حرج نہیں، آپ کا عقیدہ ہے، رکھیے، لیکن غور تو کیجئے، یہ غزوہ بدر، یہ سفر ہجرت ہمیں درس کیا دے رہا ہے؟ اگر یہ بات سچی ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر ہے، تو دو آدمیوں کو مصطفیٰ نے شام کیوں بھیجا؟ دوسرا عقیدہ، آجی آپ کہاں مانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ ما کان وما یکون، جو ہو گیا جو ہونا ہے، جو ہو گیا اور جو ہونا ہے، سب کی خبر تھی، عالم الغیب تھے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ بات جانتے تھے جو اللہ بتا دیا کرتا تھا، اور جو اللہ بتا دے وہ غیب تو رہتا ہی نہیں، وہ تو علم بن جاتا ہے۔ جو اللہ وحی کرتا تھا وہ مصطفیٰ اپنے صحابہ کو بتا دیا کرتے تھے، قرآن کی آیات کی صورت میں لکھا جاتا یا حدیث رسول کی صورت میں لکھا جاتا، وہ غیب کے پردوں میں نہ رہا، وہ تو علم ہے، وہ تو شریعت ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ نہیں، محمد کریم کو ہر چیز کا علم تھا، ما کان وما یکون، جو ہو گیا جو ہونا ہے سب کا علم تھا۔ ہم کہتے ہیں ما کان وما یکون کا علم صرف اللہ کو ہے، اللہ چاہے اپنے نبی کو جتنا چاہے، جو چاہے، جب چاہے، جہاں چاہے عطا فرما دے، اور اللہ عطا نہ فرمائے تو مصطفیٰ علیہ السلام کو بھی خبر نہیں ہوتی۔ اور آپ نے بھی سنا، اللہ کے نبی قافلہ روکنے کے لیے نکلے، لیکن قافلہ بچ نکلا۔ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا تو آپ مخبری کرنے کے لیے دو آدمیوں کو شام کیوں بھیج رہے تھے؟ اگر آپ حاضر ناظر تھے، دو آدمیوں کو شام کیوں بھیجا تھا کہ جب قافلہ چلے تو ہمیں خبر کر دینا؟ یہ دلیل ہے کہ مصطفیٰ علیہ السلام حاضر ناظر
یہ دلیل ہے کہ مصطفیٰ علیہ السلام کو ما کان و ما یکون، جو ہو گیا جو ہونا ہے، سب کی خبر نہیں تھی. وہ محتاج تھے اللہ کی وحی کے. وحی آ جاتی تھی مصطفیٰ بتا دیا کرتے تھے، وحی نہیں آتی تھی تو سامنے رکھا ہوا کھانا جس میں زہر ملا ہوا ہوتا، مصطفیٰ علیہ السلام کو اس کے زہر کی بھی خبر نہیں ہوا کرتی تھی. خبر ملتے ہی امام الانبیاء، امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم و بیش 313 اپنے ساتھیوں کو لے کر اس قافلے کو روکنے کے لیے نکلتے ہیں. سواروں میں 2 گھوڑے اور 70 اونٹ. آپ نے سفید جھنڈا سیدنا مصعب بن عمیر کے حوالے کیا، مہاجرین کا جھنڈا سیدنا علی کے حوالے کیا، انصار کا جھنڈا سعد بن معاذ رضی اللہ عنہم اجمعین ان کے حوالے کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے بدر کے لیے نکلے، مکہ سے شام آنے جانے والے قافلے اس بازار کے اندر، اس مقام کے اندر آرام کیا کرتے تھے، رکا کرتے تھے. اللہ کے حبیب علیہ السلام بدر کے لیے روانہ ہوئے. کفار قریش کے اس قافلے کا سالار ابو سفیان، جو ابھی تک ایمان کی دولت سے محروم تھا لیکن بہت بڑا سردار تھا، بڑا جہاں دیدہ کمانڈر تھا، وہ اپنے اس قافلے کو لے کے نکلا. اس نے بھی اپنا جال بناوا، مخبری کا جال اس نے بھی بناوا، اور اس کو بھی خبر مل گئی، اس کو بھی خبر مل گئی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قافلے کو روکنے کے لیے نکل چکے ہیں. وہ راستہ تبدیل کر کے دوسرے راستے سے، دوسرے روٹ سے مکہ پہنچ جاتا ہے، اور ایک خبر دینے والے کو اجرت پہ روانہ کرتا ہے، دوڑاتا ہے اہل مکہ کی طرف کہ تمہارا قافلہ ہو سکتا ہے مسلمان لوٹ لے، اپنے قافلے کو بچانے کے لیے آ جاؤ. اور جس راستے سے ابو سفیان آ رہا تھا اس راستے کو چھوڑ دیتا ہے، راستہ کوئی اور اختیار کرتا ہے، راستہ کوئی اور اپناتا ہے. رک جائیے، اللہ نے عقل دی ہے اور عقل بہت بڑی نعمت ہوا کرتی ہے، اس کو استعمال کیجئے. مان لیتے ہیں آپ کا دعویٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ما کان و ما یکون کا خبر تھا، علم غیب تھا. تو اب سوال پیدا ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے نکل کے مقام بدر پر آ کر جہاں قافلے رکا کرتے ہیں وہاں آ کر اس قافلے کے انتظار میں رکے؟ اگر آپ عالم الغیب ہوتے تو آپ کو پہلے پتا ہوتا کہ ابو سفیان نے یہ راستہ چینج کر لینا ہے، یہ راستہ چھوڑ دینا ہے، وہ تو کسی اور راستے سے نکلے گا. اگر نبی کو علم غیب ہوتا تو اس راستے کی بھی خبر ہوتی جو ابو سفیان نے اختیار کرنا تھا، تو اللہ کے حبیب علیہ السلام کبھی بھی بدر کے مقام پہ قیام نہ فرماتے، بلکہ اس نئے راستے میں جا کر بیٹھتے جہاں سے ابو سفیان نے گزرنا تھا. اگر آپ کو علم غیب ہوتا تو آپ اس راستے پر آ کر کیوں بیٹھے جہاں عموماً شام سے آنے والے قافلے رکا کرتے تھے؟ بلکہ امام الانبیاء علیہ السلام کو خبر ہوتی کہ ابو سفیان کو جو ہی پتہ لگے گا ہمارے خروج کا، وہ راستہ چینج کر لے گا اور آپ آ کر وہاں پر بیٹھتے. ابو سفیان نے مکہ کے سرداروں کی طرف آدمی دوڑایا، مکہ کے بڑے بڑے سب سردار نکلے سوائے ابو لہب کے، باقی سب سردار اپنے قافلے کو بچانے کے لیے اور ان کی مدد کے لیے روانہ ہوئے. راستے میں ہی کفار مکہ کو ابو سفیان کا یہ پیغام مل گیا کہ میں قافلہ بچا کر خیریت